آپ دیکھیے قرآن مجید سورہ مریم آیت نمبر بارہ سے پندرہ کا مطالعہ کریں اور ہمیشہ اپنے ذہنوں میں نقش کریں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے اوصاف بیان کیے اللہ پاک نے جب وہ پیدا ہوئے تو ان کے بچپن کے ان کی خوبیاں بیان کی ان کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا وَبَرَّمْ بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا جبارنسی آپ اندازہ کریں اللہ کا پیغمبر ہے ان کا پاکیزہ ہونا طاہر ہونا متقی ہونا بیان کیا مگر انسانی زندگی کے تعلقات میں اور معاشرتی اور سماجی حیثیت میں اللہ پاک نے چن کر فرمایا کہ وہ یحییٰ اپنے ماں باپ کے ساتھ بڑی نیکی خدمت گزاری کے ساتھ پیش آنے والے تھے برم بے والے گئی غلم یقن اور ہرگز سرکش اور نافرمان نہ تھے اب آپ دیکھیے اس خصلت میں کوئی تو ایسی خوبی ہے کہ اللہ پاک اپنے برگزیدہ پیغمبر کے بچپن کی اور لڑک پن کی خوبیوں میں سر فہرست اس کو بیان فرما رہا ہے ماں باپ کے ساتھ بڑی نیکی سعادت مندی اور خدمت گزاری سے پیش آنے والے تھے اور ہر کے سرکش و نافان مان نہ تھے ایک بات میں اپنے دل کی کہہ دوں میرے دل میں جس دن سے میں نے موضوع تیار کیا ہے میرے دل میں ہے میں کہہ دوں میں آج کا اور کل کا خطاب اپنے والدین کی نظر کرنا چاہتا ہوں یہ میرے دل میں روز اول سے ہے میں ان کی روحوں کی خوشی کے لیے کر رہا ہوں جنہوں نے مجھے پالا مجھے تعلیم دی مجھے پرورش دی تربیت دی اس قابل بنایا جو کچھ میں آپ کے ساتھ اور مخلوق کے ساتھ اور علیہ اسلام کی امت کے ساتھ معاملہ چھوٹا موٹا اچھا برا جو بھی کرنے کے قابل ہوا تو میں ان دو راتوں کے اس خطاب اور پورے موضوع کو معنون کرتا ہوں اور ان کے نام نظر کرتا ہوں حضور فرید ملت ڈاکٹر فرید الدین قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور میری والدہ ماجدہ میری امی جان حضرت خورشید بیگم رحمت اللہ تعالی علیہ میں جب بچپن میں سکول سے آتا تھا تو اللہ گواہ ہے ایک دن ایک دن مجھے یاد نہیں پرانے زمانے میں چک ہوتی تھی دروازے کے آگے تان کے رکھتے تھے چک تو اندر سے آدمی دیکھ سکتا تھا اس چک کا رخ اس طرح ہوتا تھا باہر باہر سے آدمی نہیں دیکھ سکتا تھا اندر والے کو باہر کا منظر نظر آتا تھا تو جو ہی میرے سکول سے واپسی کا وقت ہوتا تو میری والدہ ماجدہ اس چک کے پیچھے خدا جانے کس وقت سے آ کے کھڑی ہوتی تھی کبھی گھر میں بیٹھی نہیں ہوتی تھی بس چک کے پیچھے کھڑی ہوتی تھی گلی کے اس کونے کو تکتی تھی کب مرتا ہوں اور مجھے گھر کے دروازے پر وہ اپنے سینے سے چپکا لیتی تھی تو میں نے یہ موضوع ان دونوں کے نام نظر کیا ہے تو سیدنا یحییٰ علیہ السلام کی یہ خوبی بیان کی پھر اسی سے آگے سورہ مریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آتا ہے جب عیسیٰ علیہ السلام پنگھوڑے میں بولتے ہیں اپنی والدہ کی پاک دامنی کی صفائی دیتے ہوئے گواہ بن کر اللہ کے عمر سے پنگھوڑے میں پیدائش کے دن پہلے دن جو کلام منہ سے نکلتا ہے پیدائش کے پہلے دن اللہ کے عمر سے فرماتے ہیں عَبْدُ اللَّهِ آتانی الکتاب و جعلنی علنی نبی و جا مبارکن اینما کنتو تو وہ اوسانیت و ذکات معدم توحیہ و برم بالدی وج البارن شقی آپ نے میں اللہ کا بندہ ہوں اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے برکت والا بنایا ہے مجھے نماز اور زکاة کا عمر بر قائم رکھنے کا حکم دیا ہے یہ کر کے اپنی توحید کا ذکر ایمان اور توحید کا ذکر کر کے عبادت کا پہلا عمل جس کا تعلق انسانی رشتوں کے ساتھ ہے معاشرے کے ساتھ ہے سماج کے ساتھ ہے بشریت کے ساتھ ہے پہلا عمل فرمایا برمب والد تھی کیونکہ والد تو تھے نہیں ان کی پیدائش موجزانہ ہوئی فرمایا مجھے اپنی والدہ کا خدمت گزار ان سے محبت کرنے والا تابداری کرنے والا بیٹا بنایا غلام يَجْعَلْنِي جَبَّارًا <الْشَقِيَة> شکیہ وہی جس طرح حضرت یحییٰ علیہ السلام کے لیے کہا کہ مجھے ہرگز سرکش اور نافرمان نہیں بنایا اور نہ سخت دل اور درست بنایا نرم بنایا یہ دو پاسنگ ریفرنس دیے کہ اللہ پاک نے دو پیغمبروں کی بچپن کا تذکرہ کیا ہے اور کس خوبی کو چنا گفتگو آگے بڑھنے لگی ہے میں چاہوں گا کہ جتنے بیٹے اور بیٹیاں اور میرے بھائی بہنیں بیٹھے ہیں ہر کوئی اولاد ہے کسی کی ایک آدھے منٹ کے لیے سب اپنے والدین اور بڑوں کے احترام کے لیے کھڑے ہو جائیں علامتی طور پر قیام کریں آنکھیں بند کر کے یہ تقریم و احترام کی علامت کے طور پر یہ آپ کا قیام نظر کر رہے ہیں اپنے والدین کے نام اور آنکھیں بند کر کے اس قیام سے یہ عزم پیدا کریں کہ پوری زندگی والدین کی نافرمانی نہیں کریں گے اور سرتا پا پے کرے ادب پے احترام پے کرے تکریم اور پے احسان رہیں گے پے شفقت رہیں گے پوری زندگی بیٹھیے ماشاءاللہ